अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूँ रियाद आजिज़ और आज बात करेंगे कि पाकिस्तान के कौन कौन से इलाके ज़लज़लों की जद में हैं। ज़लज़लों के ख़तरात जिन इलाकों पे मंडा रहे हैं उसके हवाले से बात करेंगे और ख़ास तौर से कराची के हवाले से हम बात करेंगे कि कराची जो फॉल्ट लाइन पे मौजूद है, उसमें अगर इतनी शिद्दत का ज़लज़ला आया जितना कि गुज़िश्ता रोज़ 7.6 का मजमूई तौर पर और पाकिस्तान में 6.8 रेक्टर स्केल पर इसकी शिद्दत महसूस की गई, रिकॉर्ड की गई। तो अगर इतनी शिद्दत का ज़लज़ला कराची में आए तो फिर कराची का कौन कौन सा इलाका इससे शदीद तौर पर मुतासिर होगा, इस पर हम बात करेंगे। लेकिन उससे कबल एक रिसर्च रिपोर्ट मैंने बनाई है, एक तहकीकाती रिपोर्ट है, इसको आप सुनिए, देखिए, उसके बाद फिर हम मज़ीद इस पर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाद आजिज़ और आज बात करते हैं कि पाकिस्तान कितना ज़लज़लों के ख़तरे में है और पाकिस्तान के कौन कौन से इलाके ज़लज़लों के ख़तरे में हैं। कराची समेत पाकिस्तान के बहुत सारे इलाके ज़लज़लों के ख़तरे में हैं। इस हवाले से मैंने एक रिसर्च रिपोर्ट तैयार की है, पहले ये देखिए, उसके बाद हम इस सूरत हाल पर मज़ीद बात करते हैं। पाकिस्तान का 2/3 हिस्सा क्यों ज़लज़ले के ख़तरे का शिकार है, इस पर हम बात करते हैं और कुछ रिसर्च आपके सामने पेश करने की कोशिश करते हैं। सरकारी और गैर सरकारी इदारे इस बात पर मुत्तफ़िक़ हैं कि फॉल्ट लाइन पर होने की वजह से पाकिस्तान का 2/3 इलाका मुमकिना तौर पर ज़लज़ले के ख़तरे में रहता है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक पाकिस्तान का बड़ा हिस्सा इंडियन प्लेट पर वाक़ है, जबकि यहाँ से यूरेशियन यानी यूरोप और एशिया की प्लेटें और अरब प्लेटें भी गुजरती हैं। फॉल्ट लाइन का मतलब ज़ेरे ज़मीन प्लेटों का टूट कर मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम हो जाना है, जो ज़मीन के नीचे हरकत करते रहते हैं और ये हिस्सा दबाव जमा करता रहता है। फिर एक ऐसा मौका आता है कि जहाँ पर इनको किसी मकाम पर अपना दबाव निकालने का मौका मिल जाता है, तो फिर इस मकाम पर ज़लज़ले आते हैं। ये कभी ज़्यादा शिद्दत के होते हैं और कभी कम शिद्दत के। पाकिस्तान इंडियन प्लेट की शिमाली सरहद पर वाक़ है, जहाँ ये यूरेशियन प्लेट से मिलती है। यूरेशियन प्लेट के धंसने और इंडियन प्लेट के आगे बढ़ने का अमल लाखों साल से जारी रहा है। हिमालय का वजूद भी लाखों साल पहले ज़ेरे ज़मीन प्लेटों के टकराव के नतीजे में हुआ था। अब भी हिमालय मुतहरिक है और मुसलसल 1 सेंटीमीटर आगे की तरफ बढ़ रहा है। अब हम इस पे नज़र डालने की कोशिश करते हैं कि कौन से इलाके ज़्यादा ख़तरे का शिकार हैं। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ पाकिस्तान ने मुल्क को ज़लज़लों के हवाले से 4 जोन्स में तकसीम कर रखा है। जोन 1 में ज़लज़ले के इम्कानात कम समझे जाते हैं और जोन 2 में ज़लज़ले के कुछ इम्कानात समझे जाते हैं और इनमें पंजाब के मैदानी इलाके और वस्ती सिंध के इलाके शामिल हैं। जोन 3 में ज़लज़ले के काफ़ी ज़्यादा इम्कानात समझे जाते हैं। इनमें कराची, बलोचिस्तान, स्कर्दू, सवात, पेशावर और मैदानी हिमालय के कुछ इलाके शामिल हैं। जबकि जोन 4 को ज़लज़लों के हवाले से इंतहाई ख़तरनाक समझा जाता है। इन इलाकों में पोटोहार यानी इस्लामाबाद, रावलपिंडी और इससे मुल्हिका इलाके, कश्मीर, हज़ारा, शिमाली इलाका जात, कोयटा और हिमालय के पहाड़ी इलाके शामिल हैं। जी नाज़रीन, आपने ये रिसर्च रिपोर्ट देखी, इसमें आपके सामने बहुत सारे हक़ाइक़ रखे गए, बहुत सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके सामने पेश किए गए कि पाकिस्तान के कौन कौन से इलाके ज़लज़लों की जद में हैं और यहाँ पर ज़लज़ले आते रहते हैं। इसमें कराची भी शामिल है। अब दीगर इलाकों में ज़लज़ले आना एक रूटीन की बात है, कराची में भी ज़लज़ले आना एक रूटीन की बात है। मैं इस पर बात करता हूँ क्योंकि कराची जो है वो फॉल्ट लाइन पे मौजूद है। ये सर्वे ऑफ पाकिस्तान की के मुताबिक कराची ज़लज़लों के हवाले से फॉल्ट लाइन पर मौजूद है और इस फॉल्ट लाइन पे होने की वजह से कराची के मुतअद्दिद इलाकों में साल में कमोबेश 8 से 10 ज़लज़ले आते हैं। हर साल तकरीबन ऐसा होता है, लेकिन इनकी शिद्दत 1 से भी कम होती है। रेक्टर स्केल पे 1.1, 1.2 या इससे भी कम होती है, जिसकी वजह से आप इसको महसूस नहीं कर पाते। तो ये इतने ज़लज़ले कराची में रेगुलरली आते हैं और ये ख़ास तौर से कराची में गुलिस्तान जौहर के इलाके में, मलीर के कुछ इलाकों में, मलीर से आगे आप चले जाएं वहाँ के कुछ इलाकों में ये ज़लज़ले रेगुलरली आते हैं। रेगुलरली से मेरी मुराद के वक्तन फ़वक्तन सादी टाउन का जैसे इलाका है या उससे भी आगे के कुछ इलाके हैं कि जहाँ पर ये ज़लज़ले आम तौर से आते रहते हैं। कोरंगी और लांडी के इलाके भी इसमें शामिल हैं कि जहाँ ये ज़लज़ले आते रहते हैं और इसका एक सबूत ये है कि इन इलाकों में
بیشتر گھروں میں اگر آپ وزٹ کریں جہاں پہ تھوڑی سی جو کنسٹرکشن کے وقت مٹیریل اگر اتنا زیادہ اچھا استعمال نہ ہوا ہو، تو ان علاقوں میں آپ جائیے، ان کے گھروں میں جائیے، تو یہاں پہ ان کی دیواروں میں دراڑیں آپ کو نظر آئیں گی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہاں زلزلے آن ریگولر بیسز آتے ہیں، لیکن ان کی شدت اتنی زیادہ نہیں ہوتی، تو محسوس بھی نہیں ہوتے اور بہت بڑا کوئی نقصان بھی نہیں ہوتا، تو اس لیے نوٹس میں بھی نہیں آتا، خبروں میں بھی یہ باتیں نہیں آتی۔ لیکن جو اہم بات ہے یہ کہ اگر جس اسکیل کے زلزلے پاکستان کے دیگر علاقوں میں آتے ہیں، جیسے کہ ایک روز قبل یعنی گزشتہ روز زلزلہ آیا جس کی ریکٹر اسکیل پر جو شدت تھی وہ 6.8 بتائی جاتی ہے، اور اس سے پہلے جب خبر آئی تو یہ بتایا جا رہا تھا کہ 7.8 شدت کا یہ زلزلہ ہے، لیکن اصل بات یہ تھی اور صحیح بات یہ تھی کہ یہ 6.8 شدت کا زلزلہ تھا ریکٹر اسکیل پر، اور یہ بہت بڑے علاقے میں آیا تھا۔ یہ افغانستان میں کوہ ہندوکش میں اس کا مرکز تھا، تقریباً 180 کلومیٹر زمین کے نیچے، اور وہاں سے پھر یہ پھیلا تقریباً 2000 کلومیٹر ریڈیس میں یہ زلزلہ آیا ہے، جس میں بہت سارے ممالک یعنی ایران، ادھر افغانستان، پھر ترکمانستان، اور پھر بھارت، یہاں تک کہ چین اور پاکستان، یہ کشمیر، یہ سب متاثر ہوئے اس سے، تو یہ بہت بڑا زلزلہ تھا جس نے بہت بڑے خطے کو متاثر کیا ہے۔ تو اس میں لیکن میں یہ بات کرنا چاہ رہا ہوں یہاں پہ کہ اگر کراچی جو کہ فالٹ لائن پہ بھی موجود ہے اور جہاں پر بہت خطرناک صورتحال ہے، مٹیریل بھی عمارتوں کے بناتے وقت یا گھروں کے بناتے وقت کوئی بہت زیادہ اچھا استعمال نہیں کیا گیا ہے۔ ایک تو کراچی کے وہ علاقے ہیں جو پاکستان کے بننے کے وقت سے بھی پہلے سے موجود تھے اور اس کی تعمیر اس وقت سے تھی، اور وہ تعمیر آج بھی موجود ہے، وہ بلڈنگیں، وہ عمارتیں آج بھی موجود ہیں، وہ گھر آج بھی موجود ہیں، لیکن اب وہ مخدوش حالت میں ہیں اور بہت زیادہ خستہ حالت میں ہیں بیشتر ان میں سے، کیونکہ ان کی مرمت تو ہوتی نہیں ہے، کوئی ریپیرنگ تو ہوتی نہیں ہے، جس کی وجہ سے بہت خطرناک صورتحال گریجولی ڈیولپ ہوتی جا رہی ہے، اور اس میں سے بیشتر عمارتیں رہائش کے قابل بھی نہیں رہیں، جس کو بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے متعدد بار نوٹسز بھی کیے اور اس کے باوجود مکین اس کو خالی نہیں کرتے۔ یہ بہت خطرناک صورتحال ہے کراچی میں، اور اگر خدا نخواستہ اس طرح کی کوئی صورتحال ڈیولپ ہوتی ہے یا اس طرح کا کوئی زلزلہ پاکستان میں آتا ہے جس کی ریکٹر اسکیل پہ اللہ نہ کرے شدت جو ہے وہ 6.8 یا 6.7 یا 7 ہو، تو پھر کراچی میں جتنی تباہی ہوگی اس کا اندازہ شاید کرنا بہت مشکل ہو، اس لیے کہ لاکھوں مکین ان گھروں میں رہتے ہیں کہ جو بہت خستہ حال ہو چکے ہیں۔ پاکستان کے قیام سے قبل کی وہ عمارتیں ہیں بنی ہوئی، ان علاقوں میں کھارا در ہے، میٹھا در ہے، نیا آباد ہے، لیاری کے بیشتر علاقے ہیں، کماڑی سے ملحقہ علاقے ہیں، لی مارکیٹ، جونا مارکیٹ، جامع کلاد، ڈل سوال، پاکستان چوک، اور صدر کے بیشتر علاقے اس میں شامل ہیں، صدر کراچی کے بیشتر علاقے شامل ہیں کہ جہاں پر وہ خستہ عمارتیں موجود ہیں، جو تباہ حال عمارتیں جو پاکستان کے قیام سے قبل جن کو بنایا گیا تھا وہ آج بھی موجود ہیں، اور ان عمارتوں کی خستہ حالی کی وجہ سے ان کے بار بار یہ خدشہ ظاہر کیا جاتا ہے کہ یہ خود ہی نہ گر جائیں، تو وہ عام طور سے اس میں بہت ساری عمارتیں خود بھی گری ہیں، اور جس کی وجہ سے بڑا نقصان ہوا ہے، بہت سارے لوگ اس میں جاں بحق ہوئے ہیں۔ لیکن اگر خدا نخواستہ کراچی میں 7 ریکٹر اسکیل کا زلزلہ آتا ہے تو اللہ نہ کرے، خدا نخواستہ اس میں ہزاروں بلکہ سینکڑوں نہیں بلکہ ہزاروں جانوں کے نقصان کا اندیشہ ہے، خدشہ ہے، کیونکہ ایک تو وہ علاقے ہیں جو پاکستان بننے سے قبل کے جو علاقے ہیں اور وہاں پر تعمیرات موجود ہیں، اور اس دور کی تعمیرات یعنی 200 سال پہلے کی تعمیرات بھی موجود ہیں، کچھ علاقے ایسے بھی ہیں، 250 سال قبل کی بھی تعمیرات موجود ہیں، کچھ علاقے ایسے بھی ہیں اسی کراچی میں۔ لیکن دوسری طرف جو نئے علاقے ہیں کراچی میں، نئی آبادیاں ہیں، اس میں کنسٹرکشن بہت ناقص ہے، جیسے کہ خداداد کالونی ہے اور اس سے ملحقہ جو پرانے جو سرکاری گھر ہیں وہاں بھی اب مخدوش ہو چکی ہے، وہاں پہ جتنے بھی گھر ہیں وہ مخدوش ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ جتنی بھی یہ نیو کراچی کے علاقوں میں تعمیرات ہیں بہت مخدوش ہیں، اور مخدوش سے بھی زیادہ جہاں پر ایک سنگل سٹوری گھر بننا چاہیے تھا وہاں ٹرپل سٹوری گھر بنا ہوا ہے، لیکن اس کی بنیادیں موجود نہیں ہیں، جس کی وجہ سے، اور ایسے گھروں کی تعداد سینکڑوں میں نہیں ہے، ہزاروں میں ہے، یہ نیو کراچی اور اس سے ملحقہ علاقے اور
جتنے بھی یہ پرانا گولی مار وغیرہ یہ سارے وہ علاقے ہیں کہ جہاں پر اس طرح کے گھر موجود ہیں. تو یہ بہت خطرناک صورتحال ہے پاکستان کے حوالے سے، اور خاص طور سے کراچی کے حوالے سے، کہ اگر یہ زلزلہ اللہ نہ کرے ان علاقوں میں یا کراچی میں آتا ہے تو پھر یہاں پر نقصانات بہت زیادہ ہوں گے، بہت زیادہ جانی نقصان کا خدشہ موجود ہے. تو اس کی پریونٹ تو یہی کیا جا سکتا ہے کہ ان عمارتوں کو ریکنسٹرکٹ کیا جائے، یا ان عمارتوں کو جن کو مخدوش قرار دے دیا گیا ہے یا ناقص قرار دے دیا گیا ہے بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کی طرف سے، تو ان کو خالی کرایا جائے تو زیادہ بہتر ہے. لیکن یہ کراچی جیسے شہر میں کرنا اتنا آسان نہیں ہے، اور یہ لوگ مکین جو رہ رہے ہوتے ہیں ان کے پاس کوئی دوسرا ٹھکانہ چونکہ نہیں ہوتا، وہ کہتے ہیں ہم جیسے تیسے بھی اس گھر میں رہ رہے ہیں لیکن ہم رہتے رہیں گے. تو یہ صورتحال اچھی نہیں ہے، اور جو علامتیں ہیں وہ اچھی نہیں ہیں، جو اشارے ہیں وہ اچھے نہیں ہیں. اللہ نہ کرے ایسی صورتحال پیدا ہو، لیکن اگر پیدا ہوئی تو پھر بہت زیادہ نقصان ہونے کا خدشہ اور اندیشہ موجود ہے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.